صفائے دہر سے باطل کو مٹایا ہم نے، نو انسانی کو غلامی سے چھڑایا ہم نے، تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے، تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے، پھر بھی ہم سے یہ گلہ ہے کہ وفادار نہیں ہم، وفادار نہیں تو بھی تو دلدار نہیں۔ علامہ اقبال کی نظم شکوہ کا یہ 13واں بند ہے، جس میں دہر سے مراد دنیا ہے، یعنی ہم مسلمانوں نے ہی صفائے دہر یعنی دنیا سے باطل کو مٹا کر انسانیت کو باطل معبودوں اور ظالم بادشاہوں کی غلامی سے نجات دی۔ دنیا میں تیرا کعبہ بھی بت خانہ بنا ہوا تھا، جہاں پر 360 بت رکھے ہوئے تھے۔ ہم مسلمانوں نے تیرے گھر کو بتوں سے پاک کر کے تیرے کعبے کو اپنی جبینوں کے سجدوں سے سجایا، تیرے قرآن کو سینوں سے لگا کر اٹھے اور دنیائے باطل پر چھا گئے۔ پھر بھی ہم سے ہی تیرا گلہ ہے کہ ہم وفا کرنے والے لوگ نہیں ہیں۔ اگر ہم وفادار نہیں تو پھر تو بھی کسی کا دلدار نہیں، کیونکہ دنیا میں تیرے چاہنے والے ہم مسلمان ہی تو ہیں۔ امید ہے کہ اس بند کا تلفظ، مشکل الفاظ کے معنی اور تشریح کے بعد اس کا مدعا اور مقصود بھی آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ علامہ صاحب کی مکمل شاعری کو اسی طرح سمجھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں۔ اگلے بند چک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔